اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے شوقین دوستوں، کیا حال ہے ڈیئرز؟ یہ میں ابھی کارگو کرنے جا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ اور کارگوز بھی ہیں ایکس کے اور سیل جیکس کے۔ یہ بڑی کارگو ہے جس میں دیکھیں 30-30 چکس ہیں۔ یہ اپنے ذیشان بھائی ہوتے ہیں دبئی میں اور گجرات میں۔ ابھی گجرات شاہین چوک پہ ہم اس کو کارگو کریں گے پشاور سے، ٹھیک ہے؟ یہ میں نکل رہا ہوں، بس گاڑی ریڈی ہے گاڑی میں، ٹھیک ہے جی۔ اور ایک دو بھائیوں نے بڑے بڑے مرغے مانگے، ایک وہ ہے وہ گاڑی میں رکھ دیے ہم نے۔ تو یہ میں نے کہا ذیشان بھائی بھی دیکھ لیں، اور بس وہ چکس کی ویڈیو میں اس ٹائم ذیشان بھائی کے لیے بنائی ہے، لیکن یہاں پہ میں پھر آپ لوگوں کے لیے وہ ذہن سے نکل گیا، کیونکہ گاڑی 12 بجے نکل رہی ہے، اس وقت 11:15 ہیں، تو ٹائم بھی لگتا ہے اڈے تک جانے تک، 15 کلومیٹر ہے، ٹھیک ہے سر۔ یہ کارگو ہے، انشاءاللہ اس طرح سیف کارگو ہم کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ سارے ماشاءاللہ یہ 15-20 ڈیز ویکسینیٹڈ چکس ہیں، اور کچھ چکس میں نے ذیشان بھائی کے لیے بڑے ڈال دیے کیونکہ برابر نہیں ہو رہے تھے۔ تو پلیز آپ لوگ خوش رہیں، آباد رہیں، اور چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، جو نئے یو سبسکرائبر ہیں وہ ویڈیو کو لائک کریں، ابھی کریں پلیز، پھر بندے سے بھول جاتا ہے۔ اور آپ لوگ خیریت ہیں، ٹھیک ہے؟ چلیں دعا کریں کہ ذیشان بھائی کا شوق پورا ہو۔ دبئی میں خود بیٹھے ہوتے ہیں بیچارے، اور یہاں پہ انہوں نے بھائی کو بھیجیں گے ابھی۔ تھینک یو سر، تھینک یو، اللہ حافظ۔